بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو آن لائن معلومات یوٹیوب چینل۔ فرینڈز، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں، پاکستان اور انڈیا کے درمیان ورلڈ کپ 2019 کا میچ 16 جون 2019 کو کھیلا جانے والا ہے۔ پاکستان کی جانب سے اب تک ورلڈ کپ 2019 میں 4 میچز کھیلے گئے ہیں۔ پاکستان کو 1 میچ میں فتح، جبکہ 2 میچ شکست اور 1 بغیر نتیجے کے رہا، جبکہ انڈیا نے اب تک 3 میچز کھیلے ہیں، 2 میں فتح، 1 بغیر کسی رزلٹ کے رہا۔ پاکستان پوائنٹ ٹیبل پر اس وقت 8ویں نمبر پر ہے۔ پاکستان کے لیے انڈیا کے خلاف یہ میچ جیتنا بہت ہی ضروری ہے۔ دوستو، پاکستان کی جانب سے جو 11 کھلاڑی، ممکنہ 11 کھلاڑی اناؤنس کیے گئے ہیں، ان میں ایک نام شعیب ملک کا بھی ہے۔ شعیب ملک کا ورلڈ کپ کا یہ آخری میچ ہو سکتا ہے، کیونکہ شعیب ملک نے آخری 16 میچوں میں صرف 1 نصف سنچری بنائی ہے۔ اس کے باوجود شعیب ملک کو لگاتار سینئر کھلاڑی ہونے کی وجہ سے ہر میچ میں کھلایا جا رہا ہے۔ انڈیا کے خلاف میچ میں کھلانے کی ایک وجہ یہ ہے کہ 23 ستمبر 2018 کو ایشیا کپ کے میچ میں شعیب ملک نے 90 گیندوں پر 78 رنز بنائے تھے۔ پاکستان کو اس میچ میں 9 وکٹ سے شکست ہوئی تھی، لیکن سرفراز احمد سے جب یہ سوال کیا گیا کہ شعیب ملک کی کارکردگی کوئی خاطر خواہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ اسے مسلسل کھلا رہے ہیں، تو اس پر سرفراز احمد کا جواب آیا کہ شعیب ملک ایک سینئر کھلاڑی ہے، یہ بات الگ ہے کہ اس وقت اس کی فارم مکمل طور پر بحال نہیں ہے، لیکن وہ ایک سینئر کھلاڑی ہے اور اس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، ہمارا سوال یہ ہے کہ اگر سینئر کھلاڑی پر بھروسہ ہی کرنا ہے، اس کے علاوہ جو آپ اپنے ساتھ نئے کھلاڑی لے کے گئے، تو ان کا پھر کیا کرنا ہے؟ اگر آپ ایک سینئر کھلاڑی کو 16 میچ لگاتار موقع دیتے ہیں اور وہ صرف 1 نصف سنچری بناتا ہے، تو جو نئے کھلاڑی آپ کے پاس موجود ہے، آپ ان کو کیوں موقع نہیں دینا چاہتے؟ سرفراز احمد کو سب پتا ہے کہ کس کھلاڑی کو کھلانا چاہیے، کس کو نہیں، لیکن اس کے باوجود سینئر کھلاڑی شعیب ملک پر بار بار بھروسہ کیا جا رہا ہے، اور یہ ممکن ہے کہ اگر شعیب ملک اس میچ میں کوئی خاطر خواہ کامیابی پاکستان کو نہ دلا سکے، یا کوئی اچھی کارکردگی اب خود انفرادی طور پر بھی نہ دکھا سکے، تو یہ ان کے ورلڈ کپ کے ساتھ ساتھ ان کی کیریئر کا بھی آخری میچ ہوگا، کیونکہ شعیب ملک پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ ورلڈ کپ 2019 ان کے کیریئر کا آخری سیریز ہوگا۔ دوستو، ہماری دعا ہے کہ پاکستان انڈیا کے خلاف زبردست طریقے سے کرکٹ کھیلے، ہار جیت ہوتی رہتی ہے، لیکن کوشش یہ کرے کہ جیت جائے۔ شعیب ملک کے لیے بھی دعا ہے کہ وہ اس میچ میں کارکردگی دکھائے اور پاکستان کی جیت میں اہم کردار ادا کرے، لیکن اگر شعیب ملک اس میچ میں کارکردگی نہ دکھا سکے، تو خدا را کپتان سرفراز احمد اور کوچ میکی آرتھر کو یہ چاہیے کہ کسی اور کھلاڑی کو موقع دے دیں، تاکہ آنے والے میچز میں پاکستان کے لیے کوئی اچھی کارکردگی دکھا سکے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ شعیب ملک کو اس میچ میں کھلانا چاہیے یا نہیں، تو کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔